बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्वारंटीन कैंप सखर के हवाले से आपको अपडेट करूं कि 2 दिन पहले आपने 3 दिन पहले ख़ुद विटनेस किया कि रात के टाइम पे जो हमारे पास ट्रैवलर्स आए थे, 600 प्लस ट्रैवलर्स जो नेगेटिव थे, उनको हमने अपने घरों की तरफ रवाना किया। और खुशखबरी दूसरी ये भी है कि इंशाल्लाह आपको आज शाम तक बताएंगे कि कल हमारे कैंप से जो दूसरे ट्रैवलर्स थे उनकी भी एक बैच जो है हम अपनी घरों की तरफ रवाना कर रहे हैं, जिनको आज हमारे डॉक्टर्स की टीम क्लियर करेगी। टेस्टिंग के हवाले से बहुत से सवालात पूछे गए कि टेस्ट किस तरह हो रहे हैं, कितने लोगों के हो रहे हैं, तो हम वक्तन फ़वक्तन आपको अपडेट करते हुए आ रहे हैं। जो हमारे पास पहला बैच आया था वो 303 का था ट्रैवलर्स का। उसमें से हमने बार बार ये बताया कि 151 नेगेटिव थे और 151 पॉजिटिव थे, 152 नेगेटिव थे। तो उसमें यूँ हुआ कि हमने उनको पूरा 14 डेज़ उनके आज पूरे हो गए। तो आज उनके टेस्ट सुबह से स्टार्ट हो गए हैं। पॉजिटिव्स के जो हैं वो अब 2 दफ़ा टेस्ट होंगे। आज एक टेस्ट उनका आज होगा, एक उनका कल होगा। दोनों टेस्ट जब उनके नेगेटिव आएंगे फिर उनको डॉक्टर्स की टीम रिलीज़ करेगी कि वो अपने घरों की तरफ जा सकते हैं। उनके कल पर एक दिन पहले टेस्ट ले लिए गए, आज उनके रिज़ल्ट्स आ रहे हैं। तो जिस तरह रिज़ल्ट्स अभी आ भी गए होंगे, मैं आपके साथ खड़ा हूँ यहाँ पे, तो जिस तरह उनके रिज़ल्ट्स आते हैं तो फिर उनको भी हम इंशाल्लाह जो उनके रिस्पेक्टिव डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनकी तरफ, अपने घरों की तरफ उनको रवाना करेंगे। और एक जो SOP बनाई गई है वो ये है कि जो जो यहाँ से क्वारंटीन कैंप सखर से ट्रैवलर्स जिस डिस्ट्रिक्ट के भी थे, जहाँ भी जा रहे हैं, वहाँ के डिप्टी कमिश्नर साहिबान और SSP साहिबान को पाबंद किया गया है कि डेली बेसिस पे रूटीन अगले 7 से 9 दिन तक उनसे राब्ते में रहें और उनसे अपना राब्ता मुनक़ता ना करें, उनसे बात करते रहें, ताकि अगला भी हम जो उनको अपने घरों में जाके भी प्रिकॉशंस लेने हैं वो भी, उसको भी हम अच्छे तरीके से मॉनिटर कर सकें। और थोड़ी देर पहले एक बात ये पूछी गई आप लोगों की तरफ से कि क्या और ज़ायरीन, क्या और ट्रैवलर सखर कैंप की तरफ आ रहे हैं ईरान बॉर्डर से। तो जी इस वक्त हमारे पास ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन है नहीं, इस वक्त हमें बताया नहीं गया है। जैसे ही हमें बताया जाएगा तो हम इंशाल्लाह जो भी आएगा यहाँ पे उसको कंप्लीट मेडिकली ट्रीटमेंट उसको देंगे। का जो मकसद है कि यहाँ पे जो हमारे ट्रैवलर्स आ रहे हैं उनकी अच्छी तरह यहाँ पे टेस्ट हो सकें, और जिन जो नेगेटिव होंगे उनको उनके रिस्पेक्टिव डिस्ट्रिक्ट्स भेजा जाएगा, जो पॉजिटिव होंगे वो उनको यहाँ क्वारंटीन में रखा जाएगा। और ये सारी चीज़ें जो भी हैं, जो मैंने आपको अभी ब्रीफ़ की, ये हमारी टीम है कराची से डॉक्टर्स की आती है, जिसको डॉक्टर शैला बाकी साहिबा हेड करती हैं। वो हमें ये सारे क्लियरेंसेस देती हैं कि आप अभी इन पेशेंट्स को, जो ये ट्रैवलर्स हैं सॉरी, उनको अपने रिस्पेक्टिव डिस्ट्रिक्ट्स भेजें और इनको और कुछ अरसे के लिए यहाँ पे रखें। बाकी क्वारंटीन के हवाले से बहुत सी मीडिया पे बातें चलती रहीं, कभी क्या, तो इस वक्त मैं नहीं समझूंगा कि इस पे टाइम ज़ाया करूं और बात करूं। अब इस वक्त ये वक्त सियासत करने का नहीं है। मैंने बार बार कहा है, ये वक्त किसी में पॉइंट स्कोरिंग करने का नहीं है। इस वक्त हमें पाकिस्तानी बनना पड़ेगा, एक कौम बनना पड़ेगा। अगर अब भी इस वक्त भी हम दुनिया के ममालिक को, दूसरे ममालिकों को देख के कोई सबक हासिल नहीं कर रहे, तो ये बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। सिंध गवर्नमेंट, स्पेशली मुराद अली शाह साहब ने जो डिसीशंस लिए हैं, जो फरवरी से उन्होंने डिसीशंस लिए हैं, और मैं ये एक और बात आपको बताता चलूं कि जो प्राइम मिनिस्टर साहब को डिसीशंस लेने चाहिए थे जनवरी और फरवरी में, वो अभी तक हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो लेंगे। अभी तक उनके पास से कोई ऐसा फैसला नहीं आया जिसमें ये लगे कि वाकई वो बहुत सीरियस हैं कि इस वायरस से निपट सकते हैं। हम लोग इसको फेस करना पड़ रहा है कि जो सिंध गवर्नमेंट के इकदाम हैं, सिंध गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स हैं, यहाँ पे मतलब ऐसे पाकिस्तान में हमें कहीं नज़र नहीं आ रहा है। मैं किसी पे तनकीद किए बग़ैर ये बोल रहा हूँ कि खुदारा सिंध गवर्नमेंट जिस तरह स्टेप्स उठा रही है वो स्टेप्स आप भी लें, क्योंकि ये वायरस ऐसा है जिससे हम एक कौम होकर निपट सकते हैं, इससे मुकाबला कर सकते हैं। उसके अलावा हम कुछ नहीं कर सकते। जो सिंध गवर्नमेंट की एडवाइजरीज़ हैं उस पर अमल किया जाए। सिंध गवर्नमेंट की एडवाइजरीज़ पे मैं मुख्तलिफ़ जगहों से दोस्तों के कॉल्स आ रहे हैं, पंजाब से, बलूचिस्तान से, इवन इस्लामाबाद से भी, लेकिन वहाँ पे तो ऐसा कुछ नहीं है जिस तरह हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं। सोशल डिस्टेंसिंग पे ठीक है, बहुत जगहों से हमें शिकायत सिंध में मिली हैं, लेकिन फिर भी 70-80% अब अमल दरामद शुरू हो गया है।
اگر شاپ کیپرز پہ شاپ کیپرز کے پاس کوئی راشن لینے جاتا ہے یا کچھ لینے جاتا ہے تو وہ بھی مختلف فوٹوز آپ نے سوشل میڈیا پہ دیکھے ہوں گے کہ وہ بھی ایک ایس او پی ڈسٹنس قائم کر رہے ہیں, وہاں سے خرید رہے ہیں, سب چیز ہو رہی ہے. میں نے کچھ دن پہلے کرفیو کی بات کی تھی, وہ بات صرف اس لیے کی تھی کہ اس وقت ہمیں سب سے جو بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس کو سوشل ڈسٹنسنگ سے اپنے آپ کو جو ہم نے ایڈوائزریز جاری کی ہیں اس پہ عمل درآمد کرتے ہوئے اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں, اس کو ہم پریونشن اس سے لے سکتے ہیں. اگر کرفیو میں اس وقت بھی آپ کو کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں پہلے 8 سے 8 تھا, صبح 8 بجے سے 8 بجے تک رات کی دکانیں کھلی ہوتی تھی, اب شام 5 بجے تک ہو گئیں. درآمد نہیں کریں گے, ہم اس کو سیریس نہیں لیں گے تو مجبوراً کچھ سخت اقدامات بھی اٹھائے جا سکتے ہیں. اور سختی کا مطلب میں خود آپ کو کہہ رہا ہوں کہ کرفیو کی حالت میں ہمیں جانا پڑے گا کیونکہ ہمیں اپنے لوگوں کو بچانا ہے. میں آپ کے چینلز کے توسط سے ایک ریکویسٹ کروں گا کہ خدا را اس سندھ گورنمنٹ کی ساری ایڈوائزریز پہ عمل کریں. یہ ہم صرف آپ سب کے لیے, آپ سب کی جان کی وجہ سے, آپ کی جانیں ہمیں بہت عزیز ہیں. ہم اپنے پورے صوبے کے لوگوں کو ریکویسٹ کرتا ہوں میں کہ پلیز اس پہ عمل کریں تاکہ ہم اس وائرس سے پریونشن لے سکیں. شاہ صاحب میرا سوال ہے کہ کوارنٹائن سینٹر تو بنا دیا, آئسولیشن وارڈ بھی بنا دیا, مگر دیکھیں 10 بار آپ یہ پوچھ چکے ہیں اور میں آپ کو بار بار یہ بتا چکا ہوں کہ صرف سکھر ہی نہیں بلکہ پورے سندھ میں سید مراد علی شاہ صاحب نے پہلے دن جس دن یہ میٹنگ کی تھی اسی دن سے پورے سندھ میں ڈپٹی کمشنر حضرات نے اپنے ڈی سی آفیسز میں کنٹرول رومز قائم کر دیے ہیں اور کنٹرول رومز کے نمبر جو ہیں وہ پبلک کر دیے ہیں سوشل میڈیا کے تھرو, لوکل کیبلز پہ اور ہر جگہ. اب یہ صرف کنٹرول روم اس لیے نہیں ہے کہ کسی کی یہ شکایت کریں کہ کوئی پرائز زیادہ لے رہا ہے, کوئی راشن کی کم دے رہا ہے یا کچھ اور مسئلہ. اس کے کنٹرول رومز ہیلتھ ڈپارٹمنٹ والے بھی وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ ان کو فوراً بتا سکتے ہیں کہ فلاں بندہ میرے گھر کے برابر میں رہتا ہے, اس کو یہ سمٹمز ہیں, ہماری ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی ٹیم پہنچے گی. اس کے علاوہ یہ 2 مہینے پہلے سے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے اپنے نمبرز الگ جاری کر دیے ہیں کہ اگر آپ کو کوئی لگتا ہے آپ کے گھر میں ہو, اللہ نہ کرے آپ کے گھر میں ہو, کسی اور کے گھر میں ہو, کسی محلے میں ہو, آپ کال کریں گے, ہماری ٹیم فوراً وہاں کے پہنچے گی, وہ خود اس کو اپنا میڈیکلی ٹریٹ کرے گی. اگر ضرورت ہوگی, سمٹمز دیکھے گئے تو اس کے ٹیسٹ بھی ہم خود ہی کرائیں گے. دیکھیں اگر آپ کو کوئی شکایت کر رہا ہے تو اس بات کو میں فوراً رد کرتا ہوں اور ہنسی بھی آ رہی ہے کہ اگر میرے ان جوانوں کی شکایت آ رہی ہے جن کو میں سلیوٹ کرتا ہوں کہ وہ ہمارے ڈاکٹر حضرات, ہمارے پیرامیڈک کے جو کام کر رہے ہیں, پیرامیڈیکل اسٹاف جو ہے, ہماری نرسز اور دوسرے لوگ, اسپیشلی میں اس میں یہ بھی ساتھ بولتا چلوں کہ ایڈمنسٹریشن کے وہ سارے لوگ, ہماری پولیس آفیسرز, پولیس کے جو ہمارے کانسٹیبلز ہیں, ان سب کو میں سلیوٹ پیش کرتا ہوں کہ جس طرح اس مشکل حالات میں یہ لوگ اپنے فرض کی ادائیگی کر رہے ہیں. بہت مشکل ہے جی, بہت مشکل ہے. میں دیکھ رہا ہوں, میں کوارنٹین کیمپ میں بار بار اندر جا رہا ہوں, میں دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے ڈاکٹرز, ہمارے پیرامیڈیکل اسٹاف کتنے اچھے طریقے سے اور کتنا قریب جا کے ان کو بالکل ان کے پاس ساری ایس او پیز وہ کر رہے ہیں, گلاوز بھی ہیں, ماسک بھی ہیں, کٹس بھی ہیں, سب چیزیں, لیکن پھر بھی ان کا جس طرح میڈیکلی وہ ٹریٹ کر رہے ہیں, اگر ان پہ کوئی الزام لگا رہا ہے تو میرے خیال سے یہ بہت شیمفل ہے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں آپ کو پہلے ہی بریف یہ کیا کہ جو ٹریولرز ہم یہاں سے بھیج چکے ہیں اور کتنوں کی ہم نے ٹیسٹ کی ہیں, تو میں نے پہلے بھی خوشخبری انشاءاللہ یہاں سے دی تھی اور آج رات تک ہم آپ کو دوسری خوشخبری بھی دیں گے جس طرح ہمارے پاس ریزلٹس آ جائیں گے. اور ماشاءاللہ ہمارے پاس بہت اچھے ریزلٹس ہیں. سکھر کی اس کوارنٹین کیمپ سے بہت اچھے ریزلٹس ہم دیں گے, لیکن پھر بھی ایک مرتبہ ریکویسٹ کروں کہ ریزلٹس ہم اچھے دیں گے, خبر ہم اچھی سنائیں گے, لیکن ہمارے پورے پاکستانیوں کو میری ریکویسٹ ہے کہ پلیز آپ جب تک خود اس میں سیریس نہیں ہوں گے تب تک ہم اس وائرس سے نہیں بچ سکتے. آپ اپنوں کا, اپنے پیاروں کا جو آپ کے ارد گرد ہیں, آپ کو خود کو خیال کرنا پڑے گا. اگر آپ میں کسی میں کوئی سمٹمز ہیں تو آپ اپنے آپ کو ان سے آئسولیٹ کر لیجئے. ہم اس وائرس سے اسی طرح نپٹ سکتے ہیں, اسی طرح اس کو فیس کر سکتے ہیں, اور اگر کوئی اس کو سیریس نہیں لے رہا تو وہ بہت بڑی بھول کر رہا ہے. آخری سوال ہے کہ 3 سے 4 دن پہلے بھی ہم نے دیکھا تھا کہ ظاہرین جو ہے مظاہرین بن گئے تھے, کافی باہر آ گئے تھے, مظاہرہ کیا گیا تھا. کل بھی ہم نے دیکھا کہ خواتین کی جانب سے مظاہرہ ہوا, ان کا یہ پہلے بھی وہ ایک بار میں کہتا رہا ہوں, آپ نے پھر وہی الفاظ دہرا دیے. پہلے بھی وہ والنٹیئرز کا مسئلہ تھا, وہ ظاہرین کا نہیں تھا.
اور کل جو لیڈیز آئی تھیں وہ لیڈیز اس لیے وہاں پہ جمع ہوئی تھیں کہ ان کا ٹیسٹ ہونا تھا وہاں پہ. وہ ٹیم کل کسی وجہ سے نہیں پہنچ سکی. وہ ٹیم آج صبح 8 بجے سے اس نے کام اپنا شروع کر دیا ہے. ہمارے پاس کٹس بھی وافر مقدار میں موجود ہیں. سارا جو میڈیکل اکوپمنٹ ہے وہ سارا موجود ہے. ساری چیزیں ہمارے پاس اویلیبل ہیں اور ٹیسٹ اسٹارٹ ہو گئے ہیں. وہ جس طرح اگر آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ میں آپ کو یہ بولوں کہ وہ نیگیٹو اور پازیٹیو دونوں منگل کر رہے ہیں تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. ٹیسٹ آج ہو جائیں گے. ہم آج رات تک آپ کو رزلٹس دے دیں گے. بہت شکریہ. بہت شکریہ.